بھی مسیح کو پتہ تھا کہ تو کیا پتہ تھا کہ مجھے موت کا موت وہاں نہیں کر پا رہا. پھر کیا کہنا, بس موت کو وقت ہو گیا, بہانہ بنا, گرے چوٹ لگی. اللہ کو پیارے بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم, کیسے ہیں آپ سب؟ امید کرتا ہوں کہ سب خیریت سے ہوں گے. اللہ تعالیٰ کے پاک اور بابرکت ہم کے ساتھ آج کے بلاگ کو سٹارٹ کرتے ہیں. آپ دیکھ رہے ہیں میرا فیملی یوٹیوب چینل قاسم عرفان افیشیل, اور میں ہوں محمد قاسم عرفان. تو ویورز, آج جو ہے وہ میں موجود ہوں اس وقت میرپور آزاد کشمیر سیکٹر F1 رحمانی محلہ کے اندر, اور آج یہاں پہ ایک نماز جنازہ ہے. یہاں کے رہائشی محمد ابرار جو جوان سالہ اکلوتے بیٹے تھے اپنی ماں کے, وہ کل مچھلی کا شکار کرنے کے لیے منگلا ڈیم گئے اور وہاں پہ پاؤں پھسلا اور ان کی جو ہے وہ شہادت ہو گئی. تو ویورز, کل سے جو ہے وہ میرپور کی فضا جو ہے وہ سوگوار ہے. ہم دلی طور پر جو ہے وہ افسوس کا اظہار کرتے ہیں ان کی ساری فیملی سے, اور چلتے ہیں نماز جنازہ ادا کرتے ہیں. ہماری ابتدا کیا ہے اور آخرت کیا ہے, اور دنیا کے اندر یہ چار سال زندگی کے اندر ہم جناب والا اپنے آپ کو بڑا چودھری, بڑا جناب والا مفتی, بڑا قاری, بڑا بلاما فہاما, بڑا جناب والا اپنے آپ کو تخلصات دیتے ہیں, لیکن ہم ذرا اپنی ابتدا اور انتہا دیکھا کیا ہے. جب دنیا میں آئے تب بھی ہم محتاج ہیں, جب دنیا سے جا رہے ہیں تب بھی محتاج ہیں. دنیا کے چند روزہ زندگی کے اندر اللہ نے جوانی کا شباب دیا ہے, اس کے اندر ہم تکبر مغرور کرنے لگے. دوستو یاد رکھو, موت سے کوئی نہیں بچ سکا, پھر تکبر کس چیز کا, پکڑ کس چیز کی. تو اس لیے موت کی تیاری کرنی چاہیے. موت کسی وقت بھی آ سکتی ہے. یہ محمد برار کو بتایا تھا کل پچھلے ٹائم جائیں بھی مسجد کے بہت ہی تو کیا پتا تھا کہ مجھے موت کا موت وہاں نہیں کر پا رہا. پھر کیا کہنا, بس موت کو وقت ہو گیا, بہانہ بنا, گرے چوٹ لگی. اللہ کو پیارے, اس لیے کوئی وقت نہیں ہے. پتا نہیں ہے کس وقت موت آتا ہے, نہ جوان پر ہے, نہ بوڑھے پر ہے, نہ بچے پر ہے. جب بھی موت کا وقت آ گیا, ولی آخر اللہ نفس اذا جاء اجل, جب موت کا وقت آ گیا پھر ایک لمحہ مہلت نہیں دی جاتی. اس لیے ہمیں دوستو کوشش کرنی چاہیے. یہ دنیا فانی ہے, اس کا عیش و عشرت فانی ہے. وما هذه الحیاۃ الدنیا الا لعب ولهو, فلا تعلم.